ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈ ਜੀਸਸ the Prince of Peace. Jesus is the Prince of Peace. ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਯਸਾਇਆ ने पहले ਦਿੱਤੀ 9 बाब 6 आयत च। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब मशीर खुदा कादर अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। दूसरी आयत जो है इसके लिए है वो लूका 2 बाप उसकी 14। आल में बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राजी है सुलह। यीशु मसीह सुलह सलामती का शहजादा बन के आया। दुनिया आज भूखी है पीस के लिए, सलामती के लिए, जाती पर्सनल पीस, फैमिली में पीस, नेशंस के अंदर पीस। लेकिन पीस कहीं दिखता नहीं है, कहीं पीस दुनिया में नजर आ नहीं रहा। अगर आप गौर करें दुनिया पर तो दुनिया में बहुत बदअमनी बेचैनी है, हर तरफ बेचैनी है, अफरा तफरी है और लोग पीस को ढूंढ रहे हैं। लेकिन बाइबल हमें बताती है कि सच्चा पीस हमारे सरकमस्टांसेस हालात से या से नहीं मिलता, बल्कि सच्चा पीस एक शख्स से मिलता है, वो है यीशु मसीह। क्योंकि वो हमारे लिए प्रिंस ऑफ पीस बन के आया। यीशु मसीह जो है वो हमारी जिंदगियों में पीस को खुदा के वसीले से लेके आता है। यानी हमारा खुदा के साथ वो क्या करता है, मिलाप कराता है, जिसको इंग्लिश में बोलती है रिकंसिलिएशंस। गुनाह हमें खुदा से दूर करता है। रोमियो 3 बाप और उसकी 23 आयत में लिखा है सलीब पर यीशु ने हमारी सुलह कराई। इफिसियों 2 बाप 14 आयत में लिखा है क्योंकि वो ही हमारी सुलह है, जिसने दोनों को एक कर लिया और जुदाई की दीवार को बीच में से ढा दिया। वो जुदाई की दीवार हमारे और खुदा के दरमियान थी, उस गुनाह की वजह से जो आदम और हवा ने बागे अदन में किया था, और उससे हमारे और खुदा के दरमियान एक जुदाई की दीवार थी। लेकिन यीशु मसीह ने आकर हमारे और खुदा के दरमियान सुलह को कायम किया और उस जुदाई की दीवार को क्या कर दिया, ढा दिया। जैसे खानदान में तलाक टूट जाए तो सुलह और माफी और अमन वापस आता है। यीशु हमें बाप से जोड़ने के लिए आया है और ये पीस जो है वह शुरू होता है यीशु मसीह के वसीला से, जो हमारी जिंदगियों को बचाने वाला है और हमारी जिंदगियों में जिंदा है। यीशु मसीह खुदा के थ्रू हमारी जिंदगियों में पीस लाता है। इनर पीस, बाहर का पीस नहीं, वक्ती तौर का पीस नहीं, हमेशा का पीस हमारी जिंदगियों में लाता है। इवन के हम जो है वो स्टॉर्म में गिरे हों, तूफानों में गिरे हों, तूफान हमारे इर्द गिर्द हों, मुसीबतें हों, बीमारियां हों, लेकिन ये पीस जो है हमेशा हमारे अंदर कायम रहता है। एक शांति हमारे अंदर कायम रहती है। जॉन 14 बाब 27 में यीशु मसीह ने खुद कहा, मैं अपना पीस तुम्हें देता हूं। ये टेम्परेरी पीस नहीं है,
یہ ہمیشہ کا پیس ہے جو ہماری زندگیوں کو کام رکھتا ہے، طوفانوں میں بھی، مشکلوں میں، ٹربلز میں یہ ہمارے اندر رہتا ہے، پریزنس رہتا ہے ہر وقت، اور ہمیں اطمینان دیتا ہے، کام رکھتا ہے۔ تو آپ کو پتا ہے کہ بائبل میں بھی مارک 4 باب میں اس کا ذکر ہے کہ یسوع مسیح نے جب شاگرد کشتی میں سوار تھے تو ایک بہت بڑا طوفان آ گیا تھا، اور شاگرد سمجھ رہے تھے کہ آج ہم ڈوب جائیں گے، مر جائیں گے، پر جب یسوع مسیح کو انہوں نے جگایا تو ان کی زندگیوں میں چین آیا، اس اسٹارم کو یسوع مسیح نے تھما دیا۔ اسی طرح جب ہماری زندگی میں بھی کوئی اسٹارم آئے، کوئی مشکل آئے، مصیبت آئے، تو ہمیشہ یسوع کو، وہ ہمارے اندر ہے، اور اس کو کہنے کی ضرورت ہوتی ہے، یسوع میری زندگی پہ رحم کر، مجھے امن دے، مجھے چین دے، مجھے سلامتی دے، میرے دل کو سکون دے۔ تو پھر یسوع مسیح جو ہے وہ ہماری ساری مشکلوں میں بھی ہمیں کام کر دے گا اور ہمیں مشکلوں سے نکالے گا بھی۔ پھر ایک اور بات ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ دنیا میں پیس کو لاتا ہے، لائے گا، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ وہ، کیونکہ یسوع مسیح جب گیا تھا زندہ ہو کے تو اس نے کہا تھا میں پھر آؤں گا۔ یسوع مسیح اب پھر آنے والا ہے، ایک بادشاہ کی صورت میں آنے والا ہے، ایک جج کی صورت میں آنے والا ہے۔ جنگیں، کانفلکٹ اور جو ڈر دلوں کے اندر ہے یہ ہمیشہ نہیں رہے گا۔ جب یسوع مسیح آئے گا ہر قسم کی وار ختم ہو جائے گی، پیس ہوگا، کنفلکٹ ختم ہو جائیں گے، اور ڈر خوف زندگیوں سے جاتا رہے گا۔ اشعیاء 2 باب اس کی 4 آیت میں ہے کہ وہ ان جنگوں کا آخر خاتمہ کر دے گا، خاتمہ کرے گا وہ جنگوں میں۔ اور ریولیشن 21 باب 4 آیت میں لکھا ہے کہ وہ ہمارے آنسو، آنکھوں کے آنسو پہنچ دے گا۔ ریئر لاسٹنگ، فار ایور لاسٹنگ پیس جو ہے وہ صرف یسوع مسیح کے وسیلہ سے آتا ہے، اور جب اس کی بادشاہی ہوئے گی تو اس وقت ہمیشہ ہمیشہ پیس رہے گا۔ اس لیے آج آپ دیکھیں، اپنی زندگیوں کو دیکھیں کہ اگر آپ کی زندگیوں میں چین نہیں ہے، سکون نہیں ہے، پیس نہیں ہے، تو اس یسوع کو اپنی زندگی میں لے لیں، اس پر ایمان لائیں، اس کو اپنے دل میں لائیں، تو وہ ہماری زندگیوں میں پورا پورا پیس لائے گا، کیونکہ وہ پرنس آف پیس ہے، وہ امن کا شہزادہ ہے۔ تو جو لوگ یسوع مسیح کو جان لیتے ہیں، اس کو اپنی اندر بسا لیتے ہیں، جو اس کو ریجیکٹ نہیں کرتے، ایکسپٹ کرتے ہیں، ان کی زندگیوں میں ہمیشہ ہمیشہ کا پیس آ جاتا ہے۔ آج اگر آپ کے اندر بے سکونی ہے تو یسوع مسیح کو اپنے اندر دعوت دیں، اس کو ایکسپیرینس کر کے دیکھیں، اس پر ایمان لا کے دیکھیں، تو دیکھیں وہ آپ کی زندگیوں میں ہمیشہ ہمیشہ والا پیس لے کے آئے گا۔ تو چاہے آپ کتنے بھی مشکلوں میں ہوں، آپ ہمیشہ کام رہیں گے، ڈریں گے نہیں، گھبرائیں گے نہیں، بلکہ خداوند میں ہمیشہ سلامتی سے رہیں گے، اور اس کا پیس ہمیشہ آپ کی زندگیوں میں رہے گا۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔